السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ سامعین حضرات، ان شاء اللہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ٹاپک ہے استغفار کی فضیلت۔ استغفار ایک بہت بڑا پاورفل وظیفہ ہے، اگر اسے آپ زندگی میں اپنے معمول بنا لیتے ہیں تو اللہ پاک ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ آپ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ تو آج کی ٹاپک ہے استغفار۔ چینل پہ نیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ آئیے جانتے ہیں کہ استغفر اللہ کی فضیلت کتنی ہے۔ آئیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ میں آپ کا میزبان محمد حسن رضا رضوی، میرے اسلامی چینل پہ اسی طرح کی قرآن و حدیث کی باتیں ملتی رہتی ہیں۔ تو آئیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں استغفر اللہ کی فضیلت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے کہ جو شخص استغفار کی تلاوت کثرت سے کیا کرتا ہے تو اس کے دنیا میں ہر غم تنگی نجات سے دور فرما دیتے ہیں، اور انہیں ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ وہ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ اکبر۔ تو یہ چھوٹا سا وظیفہ کتنا پاورفل ہے۔ وظیفہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ چھوٹا ہے، پورا بھی نہیں پڑھنا ہے، پورا مکمل پڑھیں گے تو اور بھی اس کا ثواب ہے۔ جیسے استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، اتنا بھی پڑھ لے تو کافی ہے، نہیں تو استغفر اللہ، استغفر اللہ کثرت سے کرے، جس کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ تو ویڈیو اچھا لگا تو لائک کریں، چینل پہ سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔